हेलो एवरीवन, आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। मेरी तरफ से आप सबको बहुत बहुत सलाम। और आज की जो बात है, जो आज का टॉपिक है मैंने आपके लिए तैयार किया है, उसका एक बड़ा अच्छा उन्वान है और बड़ी आज की क्या सदियों की कॉमन बात है। मैं अपने पॉइंट्स इसलिए लिख लेती हूँ कि जो है ना, टू दी पॉइंट बात की जाए, कोई एक्स्ट्रॉर्डनरी बात ना की जाए जिसकी वजह से किसी की भी दिल आज़ारी हो। सबसे पहली जो बात है ना, वो ये है कि कोशिश करें कि आपने अपनी लाइफ को कैसे पुरसुकून रखना है। आपने अपनी लाइफ और अपनी फैमिली में एक बैलेंस, जो खुशहाल जिंदगी है, उसको कैसे मैनेज करना है। आपको मैनेज करना आना चाहिए कि आप टॉक्सिक लोगों से क्या कैसे बच सकते हैं। टॉक्सिक लोग हर जगह होते हैं, आपके वर्क प्लेस पे होते हैं, आपकी फैमिली में भी होते हैं, रिश्तेदारों में भी होते हैं। और सबसे बढ़कर एक शादीशुदा जो लड़की होती है, उसको लगता है कि उसकी इन लॉज में जो सारे लोग हैं वो टॉक्सिक हैं। और ये सच भी होती है कहीं ना कहीं बात। अगर आप अपनी फैमिली में देखते हैं ना, उनकी पहचान क्या है। टॉक्सिक लोग हर वक्त जो है ना तनकीद करते हैं। पहली पहचान ये है, वो किसी की खुशी में खुश नहीं होते। उनकी दूसरी पहचान ये है। और तीसरी बात, दूसरों के सामने वो आपको नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं कि चलो जी, किसी ना किसी तरीके से मजाक उड़ा के बाद में कह देंगे, हाय अल्लाह तूने माइंड कर लिया, सॉरी यार मैं तो मजाक में कह रही थी। तो इस तरह की ड्रामेटिक जो बातें होती हैं ना, वो टॉक्सिक लोग करते हैं। ये उनकी पहचान है। और आपने अपने कान, अपनी आंखें, अपना दिमाग खुला रखना कि आपने सबसे पहली जो बात है ना, टॉक्सिक लोगों से कैसे बचा जाए, उसमें आपने पहचान करनी है कि कौन से लोग टॉक्सिक हैं और कौन से नॉन टॉक्सिक लोग हैं। ठीक है। हर बात में झगड़ा करने की कोशिश करते हैं और आपको किसी ना किसी तरीके से ना गिल्ट में रहने का एहसास दिलाते रहते हैं, एहसास से जुर्म में रखते हैं कि यार ये तुमसे गलत हो गया, तुम्हें ऐसे नहीं करना चाहिए था, तुम्हें वैसे नहीं कर। डिक्टेट करने की बड़ी आदत होती है टॉक्सिक लोगों को। ऐसे लोगों में टाइम गुजारने से, ऐसे लोगों के साथ मिलने जुलने से बहुत ज़्यादा आप अपना जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है ना, उसे ख़राब कर देते हैं। ज़िंदगी में हर किसी की में मसले मसाइल होते हैं, कोई भी ज़िंदगी परफेक्ट नहीं होती। लेकिन कोशिश ये करनी चाहिए कि आप अपनी बाउंड्रीज कैसे सेट कर सकते हैं और इनसे बचा कैसे जा सकता है। उसका सबसे सिंपल और बेस्ट तरीका ये है कि अपनी बाउंड्रीज सेट करें। अपने हस्बैंड को, अगर आप मैरिड हैं और आप इन लॉज में रह रही हैं, तो अपने हस्बैंड को अपना बेस्ट फ्रेंड बना लें। अपनी हर बात को किसी के साथ शेयर ना करें। जो भी बात आपने शेयर करनी है ना, वो आपने अपने हस्बैंड के साथ शेयर करनी है। ये बेस्ट तरीका है आपका। आप किस तरह से अपने टॉक्सिक जो एटमॉस्फेयर है, टॉक्सिक माहौल जो है, उससे आप अपने आप को सेफ कैसे कर सकती हैं। ठीक है। और पर्सनल जो आपका एक्सपीरियंस है ना, उसको भी आपको कोई ज़रूरत नहीं कि अपने वर्क प्लेस पे भी शेयर करें और अपने ससुराल में भी। वर्क प्लेस सिर्फ वो जगह है जहाँ पे आप जो है ना अपने वर्क के ही रिलेटेड जो काम है वो बातें हैं वो शेयर करें। और जो दूसरी बात है ना, इन लॉज में अगर आपने रहना है, अगर आप जॉइंट फैमिली में रहते हैं, मैं तो थोड़ा टाइम रही हूँ जॉइंट फैमिली में, बाकी टाइम से मैं अपने इंडिपेंडेंट, हम अपने घर में ही रह रहे हैं। ठीक है। तो बहुत सारी लड़कियां हैं जो बेचारी पिछती हैं, जो जॉब नहीं करती, या उनके और अलग, हर फैमिली का एक अलग सिनेरियो होता है, हर फैमिली का एक अलग सिस्टम होता है। लेकिन आपका जो मेन जो टारगेट है ना, वो ये होना चाहिए कि आपने अपनी बाउंड्रीज कैसे सेट करनी है। आपने उस सारे माहौल के अंदर भी अपने आप को एडजस्ट कैसे करना और खुश कैसे रहना है। उसका बेहतरीन तरीका ये है कि आप अपनी बाउंड्रीज सेट करें और हर बात हर किसी के साथ डिस्क्लोज ना करें। अपने मेंटल पीस का बहुत ख्याल रखें, जो कि सबसे पहला जो टारगेट होता है ना, वो यही होता है कि अगला बंदा कोशिश ये करता है। अगर तो आप सेकंड नंबर पे बहू बन के जा रही हैं, थर्ड नंबर पे बन के जा रही हैं, तो फिर आपकी लाइफ में कोई देवरानी होगी, कोई जिठानी होगी, कोई आपकी कोई ना कोई टीचर जरूर होगा। अगर आप फर्स्ट हैं, पहली बहू है, तो फिर तो यू आर सो लकी कि आपके पास कोई भी नहीं है। लेकिन फिर भी कोई ना कोई जरूर होता है। कोई नंद होती है, अनमेरिड होती है, कभी सास किसी की होती है। मैं शुक्र है, इस तरह के बहुत कम एक्सपीरियंसेस मेरे हुए हैं। हुए ज़रूर हैं। हर कोई अपनी लाइफ में, शादीशुदा लाइफ में भी सफ़र करता है, वर्क प्लेस पे भी आप सफ़र करते हो, आप अपनी फैमिली में भी सफ़र करते हो, फ्रेंड्स में भी, कॉलेज में भी। इस तरह के लोग आपकी लाइफ में आते हैं और आपने इन लोगों के से कैसे अपने आप को दूर रखना है और अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को कैसे आपने कायम रखना है, ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे। अपने सेल्फ पीस जो है, आपका मेंटल पीस जो है, मेंटल हेल्थ जो है, इसको तरजीह दें, इसको इम्पोर्टेंस दें, तभी आप इन सारी चीज़ों से बच सकेंगे। और इन चीज़ों को अवॉइड करना जो है ना, बेस्ट तरीकाकार है। मैं अपना एक एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूंगी। हमारे साथ ऐसा हुआ कि हमें एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली, मेरे हस्बैंड को, और मैंने वो ना अपने इन लॉज सर्कल में किसी के साथ शेयर कर दी। वो बिल्कुल हमारा जो काम था ना, एंड पे पहुंचा हुआ था। एक टॉक्सिक बंदे ने आके ना हमारा वो सारा जो था ना काम खराब कर दिया। अब
اس سے ہمارے ساتھ تو کچھ نہیں ہوا، ہم تو بیلنسڈ ہو گئے، ہمارا سیٹ اپ صحیح چل گیا، لگ گیا، ٹھیک ہے۔ ہمیں اس کام میں ناکامی ضرور ہوئی، لیکن اس سے ہم نے بھی یہ چیز سیکھا، اور میں نے خود بھی یہ چیز سیکھی کہ یار آپ نے ہر بات ہر کسی کے ساتھ منہ کھول کے نہیں کر دینی، ہر کسی کو اپنی اچیومنٹس بھی نہیں بتانی، ٹھیک ہے۔ اپنی چیزیں جو ہے سیکرٹ رکھنی میں نے بھی شروع کر دی، اور میں نے بھی اپنے گرد جو ہے نا باؤنڈریز سیٹ کرنی شروع کر دی کہ نہیں ہر بات بتانی، ہر کوئی آپ کا سگا نہیں ہوتا، ہر کوئی آپ کا دوست نہیں ہوتا، کیونکہ سم ٹائم لوگ ہوتے ہیں، سب سے بڑی بات جو ہوتی ہے نا، آپ نے تو اپنی باؤنڈریز سیٹ کر لی ہیں، لیکن جو اگلا کرنے والا ہوتا ہے نا اس کو بھی ان لوگوں کو، ٹاکسک لوگوں کو ڈر نہیں لگتا کسی بات کا، وہ کسی کا نقصان کرتے جاتے ہیں، انہیں ڈر نہیں ہوتا، لیکن انہیں یہ شاید علم نہیں ہوتا، ان کو اتنا نالج نہیں ہوتا کہ اوپر والا بھی بیٹھا ہوا ہے، جو آپ کا جو کچھ ہم کر رہے ہوتے ہیں نا، آپ سمجھیں ایک بہت اچھے انسان نے میرے سے ایک بات شیئر کی تھی، انہوں نے ہمیں بتایا کہ جو انسان جو ہے نا، خاص طور پہ شادی شدہ لوگ جو ہیں، اگر آپ اپنے کسی کی بھی زندگی میں کچھ بھی ایسا کر رہے ہو جس کی وجہ سے اگلا بندہ ہرٹ ہو رہا ہے اور اگلے بندے کا نقصان ہو رہا ہے، تو وہ اس کا تو نقصان بھرا جائے گا، لیکن جو ماں باپ ہے نا، ہم ماں باپ ہیں، اگر ہم کر رہے ہیں کسی کی لائف میں برا بیج بو رہے ہیں، اس برے بیج کو آپ یہ دیکھیں کہ وہ بیج جو ہے نا، وہ آپ بو تو رہے ہیں کسی اور کی لائف میں، لیکن اس کا پھل جو ہے نا، اس کا جو بھی اس بیج سے آنی ہے، اگر وہ اچھا پھل ہے تو اچھا ہی آئے گا، اگر آپ برا کسی کی زندگی میں پھل بو رہے ہیں نا، تو اس کا پھل پھر آپ کے بچے کاٹیں گے، جیسے جیسے ہم اپنی سٹیپ بائی سٹیپ ہم کر رہے ہیں نا، کسی کی لائف کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، کسی کو بھی، تو ہمیں تو لگ رہا ہے کہ یار ہم نے بڑی تھوڑی دیر کی جیت ہوتی ہے، بڑی جیت فخر محسوس کرتے ہیں کہ لو جی ہم نے یہ کام کر دیا، ہم نے ایسے کر دیا، میں تو لڑائی میں جیت گئی ہوں۔ یہ لڑائی میں جیتنے والی بات نہیں ہوتی، یہ آپ اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے ایک برا بیج جو ہے نا وہ بو رہے ہیں، اور اس کا پھل انسان جو ہے پھر آہستہ آہستہ کاٹتا ہے، اور اسے تب ریئلائز نہیں ہوتا کہ ہم نے کسی کے ساتھ برا کیا۔ شاید جو لوگ سیلف انالیسس کرتے ہیں ان کو شاید لگے، اور بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ دوسروں کو نیچا دکھانے کے لیے جان بوجھ کے منصوبہ بندی کرتے ہیں، کچھ نہ کچھ کرتے ہیں کہ ہم یہ کر لیں گے تو شاید اگلے کا نقصان ہوگا، لیکن اوپر خدا بھی بیٹھا ہوتا ہے، وہ بھی حساب کتاب رکھتا ہے ہر بات کا، ہر ایک ایک عمل کا۔ مضبوط انسان وہ ہوتا ہے جو ہر لڑائی میں جیتتا نہیں ہے، مضبوط انسان وہ ہوتا ہے جو پیچھے ہٹ جاتا ہے اور اپنی زندگی میں امن، احترام اور ایک بیلنس جو ہے نا، توازن، اس کو قائم رکھتا ہے۔ ٹاکسک لوگوں سے بچنے کا سب سے بیسٹ طریقہ یہ اپنی باؤنڈری سیٹ کریں، اپنے گھر کے ماحول کو خوشگوار بنائیں، اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیں، اپنے آپ کو ایک سراؤنڈنگ جو ہوتی ہے نا، ایک شیل، اس کے اندر بند کر لیں، اپنی چیزیں شیئر کرنی بند کریں، اور اپنے گھر کے ماحول کو پرسکون رکھیں، اپنی مینٹل ہیلتھ کا بہت خیال رکھیں۔ یہی دو تین چیزیں ہیں جو آپ کی زندگی کو، آپ کے بچوں کی زندگی کو جو ہے نا پرسکون اور خوشحال بنا سکتی ہیں۔ پرسکون گھر وہ ہوتا ہے کہ جس میں نا کل کل نہ ہو۔ بڑے لوگ ہوتے ہیں جو ایسے ہنسی مذاق میں نا دوسروں کو ڈیگریڈ کرتے ہیں اور دوسروں پہ طنز کے تیر چلاتے ہیں، اور پھر وہ سوچتے ہیں ہاں ہاں ہم نے کچھ بہت نا ایکسٹرا آرڈنری کر دیا، لیکن انہیں خود یہ نہیں پتہ چل رہا ہوتا کہ یار ہماری یہ بولنے کی وجہ سے نا، ہماری یہ جو جوکس ہیں، اگلے بندے کے دل پہ پتہ نہیں کتنی کو بری بات لگ گئی ہے اس کو، اور ان کا پھر ان کی بھی مینٹل ہیلتھ کا پتہ چل جاتا ہے نا، یار یہ بندہ کس لیول کا، اور میں کس بندے سے ٹکر لے رہا ہوں۔ ہر بات کا جواب دینا بھی ضروری نہیں ہوتا، جو ٹاکسک لوگ ہوتے ہیں نا، ان کی کسی بھی بات کا جواب نہ دینا آپ کی بڑی ایک نا جیت ہوتی ہے کہ یار آپ، ٹاکسک بندہ تو کرے گا بات، اس نے تو جو ہے نا ٹانگ اڑانی ہے، نہ کسی کا معاملہ نہ کچھ ہے، اس نے ٹانگ اڑانی ہے آپ کے معاملے میں، لیکن آپ نے کیا کرنا ہے، ہر بات کا جواب نہیں دینا، چپ رہیں گے تو یہی آپ کی سب سے بڑی جیت ہے۔ ٹاکسک بندے نے کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ گھولنا ضرور ہے آپ کے بارے میں، یا کچھ نہ کچھ کرے گا ضرور، لیکن آپ کی اچیومنٹ کیا ہے، آپ نے اس کی بات کا جواب نہیں دینا، اور خوش رہنا، چل کرنا، انجوائے کرنا اپنی لائف کو، اپنے گھر کے ماحول کو باہر کے لوگوں کی وجہ سے کبھی خراب نہ کریں۔ یہ آپ کی بیسٹ ایک پالیسی ہونی چاہیے، یہی بیسٹ ایک تھنک ہے، اور میں نے اس چیز کا بڑا ایکسپیرینس کیا بڑے بہت جگہوں پہ ایسا ہوا ہے، بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے بڑی اہمی بے فضول میں مذاق اڑا کے تو وہ کرتے ہیں، لیکن مجھے ان سے یہ سیکھنے کو ملا ہے کہ یار میں نے نا اپنی مینٹل ہیلتھ کا بہت خیال رکھنا ہے، میرے لیے میری فیملی، میرے بچے، میرا گھر زیادہ امپورٹنٹ ہونا چاہیے۔ جو آپ دیکھیں، میں نے ایک اپنی ویڈیو میں پہلے بھی شیئر کیا تھا، لوگوں نے کہتے ہی رہنا ہے، آپ نے اچھے کپڑے پہنے تب بھی انہوں نے کہنا ہے، آپ نے برے کپڑے پہنے تب بھی انہوں نے کہنا ہے، آپ کے بال اچھے نہیں لگ رہے پھر بھی وہ کہیں گے، آپ کے بال بہت پیارے لگ رہے ہیں پھر بھی کہیں نہ کہیں سے انہوں نے تنقید ڈھونڈ ہی لینی ہے۔
کہ یار یہ تمہاری بالیاں نہیں اچھی، تمہارے کان کیسے ہیں، تمہاری ناک کیسی ہے، تم ایسی ہو ویسی ہو. ان ساری چیزوں کو لیسٹ بادر پہ لگائیں. خوش رہیں، جیو اور جینے دو والا میتھڈ اپنائیں اور خوش رہیں. پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے بائے.